ولایت پنجتن کو شیر کے قالب میں لاتا ہوں، زمین زادہ ہوں اور عرش مولا چھو کے آتا ہوں۔ ولایت پنجتن کو شیر کے قالب میں لاتا ہوں، زمین زادہ ہوں اور عرش مولا چھو کے آتا ہوں۔ یہی محسن شناسی خون خالص کی علامت ہے، یہی محسن شناسی خون خالص کی علامت ہے۔ میں جن کے در سے کھاتا ہوں انہی کے گل بھی لاتا ہوں۔ انہی کے گل بھی گاتا ہوں۔ خدا رکھے میرے تو ہر گھڑی 14 محافظ ہیں، خدا رکھے میرے تو ہر گھڑی 14 محافظ ہیں۔ کوئی مشکل ہو ان کو پشت پہ موجود پاتا ہوں، خدا رکھے میرے تو ہر گھڑی 14 محافظ ہیں۔ کوئی مشکل ہو ان کو پشت پہ موجود پاتا ہوں۔ کہیں سے اور بھی تحسین کی آواز آتی ہے، کہیں سے اور بھی تحسین کی آواز آتی ہے، سر محفل سلام و منقبت میں جب سناتا ہوں۔ اور بھی تحسین کی آواز آتی ہے، سر محفل سلام و منقبت میں جب سناتا ہوں۔ ہمیں چنتے ہوئے شبیر کے ہم نے کہا تھا، شبیر کے غم نے کہا ہوگا، بڑی پڑتال کر کے میں کسی دل میں سمجھتے ہوئے شبیر کے غم نے کہا ہوگا، بڑی پڑتال کر کے میں کسی دل میں سماتا ہوں۔ تھمک ماتم کی گریا کی صدا زنجیر کی چھن چھن، تھمک ماتم کی گریا کی صدا زنجیر کی چھن چھن، کہا اس شور نے میں ظرف انسان آزماتا ہوں۔ شکیل بھائی، یہ شعر آپ کی خصوصی توجہ کا حقدار ہے کہ میں کاغذ پر بنا کر کربلا سے شام کے رستے، کاغذ پر بنا کر کربلا سے شام کے رستے، پھر ان رستوں پہ بادل پیڑ اور چشمے بنا کر، بناتا ہوں ہزاروں ناز اس غنچے کی۔ ہمیں چنتے ہوئے شبیر کے غم نے کہا ہوگا، بڑی پڑتال کر کے میں کسی دل میں سماتا ہوں۔ میں کاغذ پر بنا کر کربلا سے شام کے رستے، پھر ان رستوں پہ بادل پیڑ اور چشمے بناتا ہوں، ہزاروں ناز اس لمحے اٹھاتی ہے زمین میرے، ہزاروں ناز اس لمحے اٹھاتی ہے زمین میرے۔ میں جس دم حضرت عباس کا پرچم اٹھاتا ہوں، ہزاروں ناز اس لمحے اٹھاتی ہے زمین میرے۔ میں جس دم حضرت عباس کا پرچم اٹھاتا ہوں، اور مقتا کے غمے آل ابا کے معجزے ہی اور ہیں، غمے آل ابا کے معجزے ہی اور ہیں، انجم ستارے بنتے جاتے ہیں میں جو آنسو بہاتا ہوں، غمے آل ابا کے معجزے ہی اور ہیں، انجم ستارے بنتے جاتے ہیں میں جو آنسو بہاتا ہوں۔ میں کاغذ پر بنا کر کربلا سے شام کے رستے، پھر ان رستوں پہ بادل پیڑ اور چشمے بناتا ہوں۔